السلام علیکم ناظرین, آپ کا میزبان یاسر شامی آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان. میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکتا ہے کہ یہاں پر لاہور میں میں موجود ہوں, جہاں پر مسلم لیگ نون کی خواتین اور حضرات بہت ہی کہکہوں سے بھرپور اور ایک عجیب و غریب دلچسپ جو ہے احتجاج کر رہے ہیں, جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سلائی مشین پڑی ہے, جبکہ سلائی مشین کے آگے علیمہ باجی کی مشین ڈالر بنا رہی ہے. یہ وساوا ہاؤس جلو موڑ ہے جہاں پر مسلم لیگ نون کے کارکنان بڑی تعداد میں موجود ہیں. میرا کیمرہ یہ بھی دکھا سکتا ہے اور مشین سے کس طریقے سے ڈالر نکل رہے ہیں, اور ڈالر کوئی عام ڈالر نہیں, ایک ڈالر, دو ڈالر, تین ڈالر نہیں, جیسے جیسے مشین چل رہی ہے سو سو ڈالر آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. براہ راست جو یہ نون لیگ کے کارکن ہیں ان کی طرف بڑھتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ ڈالر کس طریقے سے بن رہے ہیں اور ان اتنے ڈالر کا یہ کریں گے کیا. مجھے بتائیے گا آپ کا نام کیا ہے اور یہ ڈالر کس طرح سے بنا رہے ہیں آپ؟ میرا نام خالدہ فرزند ہے. تو ڈالر اس لیے بنا رہے ہیں, یہ علیمہ باجی نے ہمیں مشین بھیجی ہے, کیونکہ ایوب بھٹا بھائی جلو مہر یہ مشین آئی ہے. ادھر کی عوام بہت ہی مسائل تھے. تو یہ اتنے ڈالر جب آپ اکٹھے کریں گی تو یہ ان کا کریں گی کیا؟ میں ان سے سمندر خریدوں گی, پہاڑ خریدوں گی, اور میں انشاءاللہ جو چرخا کاتی ہے نا مائی چاند کے اوپر, ادھر جگہ لوں گی, ادھر میری مشین ہوگی, مائی کا چرخا ہوگا انشاءاللہ. تو جو چاند پہ زمین لیں گی وہ کن کو دینی ہے؟ یہ غریب عوام جو بھوکے, جن کو ان کا فارغ کر دیا نوکریوں سے. سمندر خرید لیں گی؟ سمندر انشاءاللہ سمندر خریدوں گی. سمندر لیز پہ لیں گی؟ ہاں انشاءاللہ. سمندر تو اللہ تعالیٰ کے ہیں, لیکن ڈالر آپ کے پاس بڑے ہیں. ڈالر میرے پاس, ڈالر نہیں میں کما رہی ہوں انشاءاللہ. تو انہوں نے انگلینڈ جاؤں گی, انگلینڈ بھی خرید لوں گی میں انشاءاللہ. پورا انگلینڈ خرید لیں گے؟ ہاں انشاءاللہ. انگلینڈ پاسپورٹ ہے آپ کے پاس؟ نہیں پاسپورٹ کی ضرورت, میرا اپنا جہاز ہوگا, میں نے پاسپورٹ کیا کرنا. تو نہیں پاسپورٹ کے بغیر انٹری تو نہیں ہوگی آپ کی نا؟ کیوں نہیں, میں بنایا ہوا پاسپورٹ. کوئی فلیٹ وغیرہ بھی خریدنے کا ارادہ ہے؟ ہاں جی انشاءاللہ. میں آپ دیکھیں, اب حکومت جو ہے پی ٹی آئی کی, انہوں نے تو اورنج لائن منصوبہ بھی بند کر دیا اور اس کی طرف جا رہے ہیں. جی جی, یہ کس لیے ڈالر ہے؟ اس لیے یہ سب کچھ ہوگا انشاءاللہ. یہ نہ سوچیں کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے, یہ علیمہ باجی کی مشین ہمیں بھیجی اس نے, تو انشاءاللہ بہت پیسہ ہوگا. موٹر وے بنائیں گے آپ انشاءاللہ؟ ٹرپل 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 سٹوری. ہاں جی ٹرپل سٹوری بنے گی موٹر وے, آپ فکر نہ. ٹرپل سٹوری, جس نے اوپر سے دینا اوپر سے دینا نیچے. میں چرخا کاتی ہے نا, میں مشین چلاؤں. دن میں آپ کتنے ڈالر کما لیتے ہیں؟ میں 5 لاکھ یورو ڈالر کماتی ہوں. 5 لاکھ کتنے؟ 5 لاکھ یورو ڈالر. یورو ڈالر؟ جی جی. نہیں یار, یورو کے ہیں, ڈالر کے ہیں نا. یورو. 5 لاکھ یورو ڈالر کماتی ہیں اور یہ نون لیگ کی جعلی اور کس طریقے سے ڈالر نکل رہے ہیں. اور ایوب بھٹا وساوا صاحب بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ وہ کارکن ہیں جن کا یہ گھر ہے. ڈالر لینے کے لیے آئے ہوئے اور یہ تمام کارکنان ہیں جو کہ ڈالر لینے کے لیے یہاں پر آئے ہیں. اچھا انشاءاللہ. تو یہ آپ مجھے بتائیں, آپ فیڈر ابھی بھی پیے جا رہے ہیں اور رانا ثناء اللہ صاحب کی ہم نے پریس کانفرنس میں بھی دیکھا, پیچھے بھی آپ پی رہے تھے, تو یہ کب تک سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا؟ یہ میاں محمد نواز شریف کو 7 سال سزا کا حکم دیا گیا ہے. میں 7 سال یہ فیڈر پیتا رہوں گا. دوسرے نمبر پہ میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں, میں انڈے بھی کھانے شروع کر دیے ہیں, موسم خراب ہے, سردی ہے, اور دودھ کے ساتھ میں انڈے بھی پیتا ہوں. اور دوسرے نمبر پہ یہ میں خوش قسمت ہوں, یہ باجی علیمہ نے جلو موڑ باٹا پور وساوا ہاؤس میں یہ مشین میرے گھر پہلی بھیجی ہے. میں پہلا کارکن ہوں مسلم لیگ نون کا. اور یہ جو ڈالر کی جتنے یورو یہ بنے گا نا, یہ ہم غریبوں کو دیں گے. اچھا ناظرین, آپ کو میں یہ بھی بتاتا چلوں, یہ اتنے ڈالر یہاں پہ بن رہے ہیں اور یہ فادر آف یونائٹیڈ اسٹیٹ تھے فرینکلن. اگر میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکے, فرینکلن کو دیکھیں اور یہ بھٹا صاحب کو دیکھیں, ان دونوں کی شکلیں کتنی ملتی ہیں, ان کا ہیئر سٹائل بھی, ان کی شکلیں بھی. یہ ڈالر جو بنے گا نا, اس میں میں اپنی تصویر لگاؤں گا, وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ چلیں گے. دوسرے نمبر پہ یہ جو ڈالر بن رہے ہیں, یہ غریبوں کے ہم دیں گے, غریبوں کو. وہ بنگلے کاریاں بنائیں یورپ اور لنڈن میں ہمارے بنگلے ہوں گے. اور آپ مجھے بتائیں کہ یہ اتنے ڈالرز ہیں, اب ان کے لیے کچھ نہ کچھ جو ہے ہماری عوام کو کوئی پیغام دینا چاہیں تو آپ وہ بھی دے سکتے ہیں. میں یہ دوں گی عوام کو پیغام انشاءاللہ, یہ مشینیں, یہ جتنا پیسہ کما رہی ہوں انشاءاللہ یہ مشینیں لیں گے, اور یہ ہماری بہنیں سب یہ ڈالر کمائیں گی. تو انشاءاللہ کتنے ڈالر کماتی ہیں دن میں آپ؟ 5 لاکھ یورو. 5 لاکھ یورو ڈالر. چلیں جی, یہ دیکھا آپ نے اور کس طرح بڑی تعداد میں یہاں پہ لوگ بھی موجود ہیں جو کارکنان ہیں نون لیگ کے, اور احتجاج کا یہ ایک انوکھا سلسلہ ہے. اور دیکھنا یہ ہے کہ یہ ڈالر کب تک بنتے ہیں. اور اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.